बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। प्रोग्राम का आगाज़ साबिक़ सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के इंतकाल के साथ, जो कि कल इंतकाल फरमा गए और आज उनका जस्ते खाकी इस्लामाबाद या कराची पहुंच रहा है, पाकिस्तान पहुंच रहा है। परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान की तारीख़ के मुतनाज़ा किरदार हैं, जिन्होंने एक बार नहीं 2 बार पाकिस्तान का आइन तोड़ा और बाकायदा पाकिस्तान में अदालतों के ज़रिए से उनको गद्दार भी करार दिया गया आर्टिकल 6 के तोड़ने के हवाले से। परवेज़ मुशर्रफ साहब की जो पॉलिसीज़ थी, भले वो खारजा पॉलिसी थी, वो अंदरूनी पॉलिसीज़ थी, मुआशी पॉलिसीज़ थी, तमाम बहुत सारी पॉलिसीज़ उनकी जो थी वो मुतनाज़ा रहीं और उस पर तनकीद भी होती रही है। अब वो दुनिया में नहीं रहे, लेकिन बहरहाल इंसान का किरदार ज़िंदा रहता है मौत के बाद भी, और अब वो किरदार मुतनाज़ा किरदार के तौर पर जो है वो जाना जाता है। यानी जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो हैं, उनके हवाले से पाकिस्तान की वॉर ऑन टेरर है या फिर उसके हवाले से पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी, उस पर कॉम्प्रोमाइज़, इसी तरह से पाकिस्तान की मुआशी पॉलिसीज़ और फिर अंदरूनी पॉलिसीज़, ख़ास करके तालिबानाइजेशन की बात हो या दीगर इंतहा पसंदी की बात हो, इस हवाले से जो पॉलिसीज़ थी जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर की, वो मुतनाज़ा करार पाईं। इसी दौर में, यानी जनरल मुशर्रफ के दौर में, जनाब नवाब अकबर भुट्टी की शहादत का मामला भी आया, जिसके बाद से बलूचिस्तान के अंदर ऐसी आग लगी जो अभी तक बुझ नहीं सकी। और इसी तरह से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत का वाक़या भी जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुआ और उनके ऊपर इल्ज़ामात भी आयद किए गए। इसी तरह से अगर देखा जाए तो मुख्तलिफ़ जो पॉलिसीज़ थी वो आज भी हदफ़ तनकीद है। आज सेनेट के अंदर भी उनके इंतकाल पर जो है वो काफ़ी गर्मा गर्मी हुई और सेनेटर मुश्ताक ने दुआ करने से इनकार भी किया। क्या हुआ? आज काफ़ी देर सेनेट के अंदर जो है इस मामले के ऊपर बहस और तकरार रही है। ज़रा सुनिएगा सेनेटर मुश्ताक की ज़ुबानी। परवेज़ मुशर्रफ ने आज बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में आग की वजह से 2 दफा आइन तोड़ा है। अदलिया पर ना करें वो इज्तिमाई यार, आप दुआ करें मुश्ताक साहब, उसको दुआ करने दें तुर्की के लिए जी। तुर्की शाम के मुसलमानों के लिए और दुआ करें मुश्ताक साहब, तकरीर ना करें, अब दुआ करें, परवेज़ मुशर्रफ के लिए नहीं है। अब सरकारी एजाज़ के साथ उनकी तदफीन के ऊपर भी तनाज़ा है और सेनेटर रज़ा रब्बानी साहब ने कहा कि अगर ऐसा है तो ये नहीं होना चाहिए। अब क्या होगा? बहरहाल अब उनकी तदफीन के मरहले हमने देखे हैं और MKM की तरफ से भी स्टेटमेंट सामने आए हैं। जनरल मुशर्रफ ना रहे, कोई नहीं रहता, मगर किरदार जो है वो ज़िंदा रहता है और किरदार ही जो है वो बताता है कि तारीख़ में उसको किस नाम से याद किया जाएगा। अब आते हैं पाकिस्तान के अंदर और जो मुख्तलिफ़ मामलात चल रहे हैं इस वक्त। पाकिस्तान में IMF का वफ़द भी दौरा कर रहा है और उस वफ़द ने बहुत सी शराइत भी रखी हैं, इस्लाहात भी रखी हैं। गो के अफवाहों का बाज़ार भी गर्म है, लेकिन उसके साथ साथ जो तकनीकी एतबार के मुज़ाकरात हैं उसके अंदर जो मुतालबात सामने आ रहे हैं उनको इस्लाहात का नाम भी दिया जा रहा है। और ये कहा जा रहा है IMF की तरफ से कि 17 ग्रेड से ऊपर तमाम असासे डिक्लेयर होने चाहिए। अफसरान के स्टेट बैंक एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न FBR मिलकर काम करें, ये मुतालबा भी आ रहा है। फिर निजकारी है, तवानाई का शोबा है, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर सब्सिडी के मामलात हैं, ये सब के सब IMF जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत को लेके बैठी है और बकौल शहबाज शरीफ साहब के टफ़ टाइम दे रही है वज़ीर ख़जाना, और उनकी टीम को वो टफ़ टाइम क्या है इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पंजाब की जेल भरो तहरीक पाकिस्तान की, जो कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब ने उसका ऐलान कर रखा है और परसों उन्होंने इस बात का ऐलान किया था। आज को के थोड़ा सा पीछे हटे और ये फरमाया उन्होंने कि ये जो जेल भरो तहरीक है इसको अगर 90 दिन के अंदर इंतखाबात नहीं हुए तो इसके साथ मशरूत किया जाएगा। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। ये याद रहे कि ये पहली बार नहीं है जो जेल भरो तहरीक की बात की है। इससे पहले अक्टूबर में भी इमरान खान साहब ने जेल भरो तहरीक का ऐलान किया था। उस वक्त उन्होंने क्या फरमाया था वो जरा सुनिएगा। मैं आप सबको कॉल दूंगा, सबसे आगे मैं खुद होऊंगा। जेल तो छोटी चीज है, हम जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार है। आपने सबने तैयारी करनी है और ये नहीं समझना कि ये सियासत है, ये जहाद है। ज्यादा देर नहीं है, मैं कॉल देने वाला हूँ। लेकिन फिर ये जिहाद नहीं हो सका था और उसके बाद अब जो है वो इमरान खान साहब ने दोबारा अपने कारकुनों को कहा है कि वो तैयार हो जाएं। हफ्ते के दिन कहा था और आज फिर उससे एक कदम पीछे हटते हुए उन्होंने ये फरमाया है कि जब तक इंतखाबात का ऐलान नहीं होगा और अगर नहीं होगा तो जेल भरो तहरीक का ऐलान किया जाएगा। मरीम नवाज़ ने भी उनको चैलेंज किया है कि आप अपनी गिरफ्तारी से इस तहरीक का आगाज़ करें। ये होगा कि नहीं होगा इसके ऊपर भी बात करेंगे। कल तोशा खाना के ऊपर भी केस के अंदर भी इमरान खान साहब पे फ़र्द जुर्म आयद होने का इम्कान है और कुल
जमाती कॉन्फ्रेंस जो कि दहशत गर्दी पे है उसमें एक नया मोड़ आया है, इस्लामाबाद में होगी। और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की शिरकत के हवाले से जब फवाद चौधरी साहब से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमें बाकायदा इन्विटेशन आएगा तो हम उस पर गौर करेंगे। कहा यह जा रहा है कि मशरूत है गिरफ्तारियों से कि अगर गिरफ्तारियों को पे अमल दरामद ना हो तो इस दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो कॉन्फ्रेंस है इसमें तहरीक इंसाफ आ सकती है। क्या ये सच है, दुरुस्त है या नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तमाम मौज़ूआत पे गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद है जनाब मेहताब हैदर साहब। द न्यूज़ के लिए लिखते हैं, मईशत कवर करते हैं, पाकिस्तान के सीनियर तरीन जो मुआशी नामा निगार हैं उनमें आपका शुमार है। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब सेनेटर ऑन अब्बास बप्पी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब मौला बख्शानियो साहब बहुत हमारे मोहतरम, हमारे बुजुर्ग तो नहीं कहना चाहिए मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन लोगों में से हैं और जेल भरो तहरीक के से जो है वो चांडियो साहब से बेहतर कौन जानता है, उनसे पूछेंगे इस मामले के ऊपर भी। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। सबसे पहले मैं मेहताब हैदर साहब आपसे ही जानना चाहती हूँ कि ये IMF अब इस्लामाबाद में है और दुनिया में कोई लंच फ्री लंच नहीं है, हमें पैसे चाहिए, पैसों के लिए जो इस्लाहात वो कह रहे हैं ये शराइत वो बता रहे हैं वो हैं क्या सर? जी थैंक यू वेरी मच। देखें बुनियादी तौर पे इस टाइम जो पाकिस्तान की इकॉनमी है, हमारे पास जो फॉरेन करेंसी रिजर्व्स हैं वो कुछ $3 बिलियन के लगभग खड़े हैं और हमारी आइंदा 5 माह में जो रिक्वायरमेंट्स हैं डेट सर्विसिंग की, एक्सटर्नल डेट सर्विसिंग की और करंट अकाउंट डेफिसिट की, वो 9 से 10 बिलियन डॉलर्स की हैं। तो हमारे पास चॉइस कोई नहीं है इसके कि सिवाय हम IMF के प्रोग्राम पे अमल दरामद करें। अब प्राइम मिनिस्टर ने जो कहा है कि बियॉन्ड इमेजिनेशंस हैं जो IMF की शराइत है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो IMF की जो सबसे इम्पॉर्टेंट शर्त है वो ये है कि आप अपना फिस्कल गैप जो है वो बताएं। जब हमने बजट पेश किया था तो हमने ये कहा था कि हम जो प्राइमरी डेफिसिट है, आपके देखने वालों की ज़रा वजाहत के लिए, एक बजट डेफिसिट होता है टोटल रेवेन्यूज़ और टोटल एक्सपेंडिचर्स के अंदर जो गैप है, और जो प्राइमरी डेफिसिट है वो बेसिकली डेट सर्विसिंग को एक्सक्लूड करके जो डेफिसिट है अदायगी को निकाल के उसके बाद जो आपके पास डेफिसिट है पैसे उसको प्राइमरी डेफिसिट कहते हैं। तो हमने ये वादा किया था कि हम इसको सरप्लस करेंगे, 152 बिलियन का टारगेट रखा था हमने। अब IMF ये कह रहे हैं कि जो प्राइमरी डेफिसिट है आपका ये तकरीबन कोई 1 ट्रिलियन से ज़्यादा का है, जिसमें 1.2 ट्रिलियन एक्चुअली, तो जिसमें से 4 से 500 अरब रुपया हम मांग रहे हैं ये जो एक्सपेंडिचर्स हैं फ्लड से रिलेटेड, बाकी 800 अरब रुपए का गैप है। अब 800 अरब रुपए के गैप को कवर करने के लिए 1% ऑफ GDP के लगभग ये बनता है। या तो आपको अपने एक्सपेंडिचर्स को कट लगाना पड़ेगा, अखराजात में कमी करनी पड़ेगी, या एडिशनल रेवेन्यूज़ यानी नए टैक्स लगाने पड़ेंगे। उसके लिए हमने एक सर्कुलर डेट मैनेजमेंट प्लान दिया पावर सेक्टर के लिए, उसमें कोई 675 अरब रुपए की एडिशनल सब्सिडी है। अगर हम 7 रुपए टैरिफ में मज़ीद इंक्रीज़ करें, IMF इसको नहीं मान रहा। वो कहते हैं जी आप एक तो सब्सिडी को कम करें और टैरिफ इंक्रीज़ जो है वो 12 से 13 रुपए की वो डिमांड कर रहे हैं। इसके अलावा जो हमारा PDL है उसके ऊपर भी शॉर्टफॉल है, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, ठीक, वो आपको पता है कि इस टाइम 50 रुपए की हद हमने रखी थी। अब 50 रुपए की हद जो है वो पेट्रोल पे 50 रुपए कर चुके हैं, डीजल पे 40 रुपए है। एक तो 10 रुपए की गुंजाइश है वहाँ पे, या तो उस पर हम PDL लगाएं या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे GST 0 है उसको 17% GST लगाएं, और तीसरा ये है कि अक्रॉस द बोर्ड जो स्टैंडर्ड GST का रेट है 17% उसको बढ़ा के 18% कर दें। अब ये हुकूमत ने इस पर फैसला करना है। तीसरा जो है गैस टैरिफ है, ओगरा जो है वो कुछ 74% टैरिफ इंक्रीज़ का कह चुका है। हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि वो जो लोअर स्लैब्स हैं उनको प्रोटेक्ट करे। मसलन बिजली में हम चाहते हैं कि 300 यूनिट्स तक के लिए बिजली की कीमत ना बढ़े। IMF इसको नहीं मान रहा, वो कहते हैं 200 यूनिट्स तक आप करें। तो ये नहीं, एक टफ निगोशिएशंस हो रही हैं। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास डॉलर्स नहीं है। अगर IMF का प्रोग्राम नहीं होता तो डिफ़ॉल्ट हमारे दरवाजे पे खड़ा होगा। ये और इसके लिए हमें ये या तो ये शर्तें माननी है या फिर IMF की वो बातें मान के हमें पाकिस्तान के अंदर महंगाई होगी और मजीद बढ़ेगी जो पहले ही बहुत ज़्यादा है। IMF का प्रोग्राम अगर हम इम्प्लीमेंट करेंगे इस टाइम, तो इस टाइम 27.6% इन्फ्लेशन है CPI, ये बढ़कर 30, 35, 40% तक भी जा सकती है। लेकिन अगर IMF का प्रोग्राम नहीं होगा फिर कोई लिमिट नहीं है कि कहाँ पे जाके मामला रुकेगा। और होता क्या है, अगर हम खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट की तरफ चले जाएं, पाकिस्तान एक एटमी मुल्क है,
अल्टीमेटली फिर हमें IMF के पास जाना पड़ेगा। आप ये देखें अभी श्रीलंका के साथ क्या हो रहा है, वो डिफॉल्ट कर गए, अभी दोबारा से वो IMF के साथ निगोशिएट करने जा रहे हैं। तो हमारे पास ऑप्शंस मेरे ख्याल में नहीं है, हमें टफ डिसीजंस लेने पड़ेंगे। लेकिन PDM का इस टाइम प्रॉब्लम ये है कि एक तरफ उन्हें इस टाइम अपनी सियासत को बचाना है और दूसरी तरफ मैं समझता हूँ रियासत को बचाने की बात है, और इन पॉलिटिकल पार्टीज के पास यही है। एक बिल्कुल ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, ये रियासत और सियासत का अब तो खैर मेरे ख्याल है रियासत ही, सियासत तो रह नहीं गई, अब तो रियासत की ही बात आ गई है। जो आपने कहा न्यूक्लियर हम कंट्री हैं, छोटी सी बात करके फिर मैं बाकी मेहमानों के पास जाऊंगी। ये मुझे बताइए कि ये जो 800 अरब हमने करने हैं और अखराजात में कमी, ये कौन से अखराजात हैं जिनको कम करके हम आवाम पे ये, क्योंकि अब तक तो सिर्फ आवाम पे बोझ डाला जा रहा है, अशराफिया को टच नहीं किया गया, लाइक इट और नॉट। देखिए हमारे पास ऑप्शंस क्या क्या हैं एक्सपेंडिचर साइड पे। हमारे पास डेट सर्विसिंग को तो निकाल दें, वो एक्सक्लूड करके प्राइमरी डेफिसिट आता है। बाकी हमारे पास 3 हेड्स हैं जिस पे हमारे एक्सपेंडिचर्स होते हैं। एक तो डिफेंस है, एक डेवलपमेंट है, एक रन ऑफ द गवर्नमेंट और पेंशन्स हैं और सब्सिडीज़ हैं। अब हमने या तो सब्सिडीज़ को कम करें तो टैरिफ लोगों के ऊपर बढ़ेगा, डेवलपमेंट को कम करें तो मैं समझता हूँ कि इस टाइम आपके सैलाब के बाद वैसे ही इकॉनमी चोक है। 2% के लगभग हम GDP ग्रोथ की बात कर रहे हैं और 30% के लगभग हम इन्फ्लेशन की बात कर रहे हैं। इसको इकोनॉमिस्ट स्टैगफ्लेशन के नाम से याद करते हैं। और स्टैगफ्लेशन का मतलब ये होता है कि बेरोजगारी बढ़ेगी और गुर्बत बढ़ेगी। डिफेंस जो है हुकूमत के लिए पोलिटिकली बड़ा मुश्किल है, अगर वो करें तो मैं समझता हूँ कि मतलब दिफाई बजट को तो आप समझें कि नहीं कर सकते। देखिए नॉन कम्बैट एक्सपेंडिचर्स में तो कमी हो सकती है ना। आप कम्बैट एक्सपेंडिचर्स का मैं माहिर नहीं हूँ, लेकिन नॉन कम्बैट जो एक्सपेंडिचर्स हैं उसमें तो कमी हो सकती है। और नेशनल ऑस्टेरिटी कमेटी ने जो प्राइम मिनिस्टर ने खुद बनाई थी, उन्होंने ये कहा था कि अक्रॉस दी बोर्ड तमाम मिनिस्ट्रीज और डिवीजन 15% अपने बजट में कट लगाएं। तो वो तो फिर इसका मतलब है कि वो तनख्वाहों में कमी हो सकती है अगर देखा जाए। तनख्वाहों में जो प्रपोजल्स थी वो 10% की थी कि 10% जो है वो तनख्वाहों में करें और ओवरऑल जो बजट है उसमें 15% का कट लगाएं। अब ये ऑन अब्बास साहब, ऐसी सूरत में आपको क्या लगता है क्या होगा? यानी मईशत में ज़ाहिर है मईशत भी तबाही के धाने पे, सियासत भी तबाही के धाने पे, ये नहीं होता तो रियासत तो पहले ही प्रॉब्लम में है, होगा क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें ये तो प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है आगे क्या होगा, लेकिन ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आज से 10 महीने पहले कोई प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा था। वी ऑल न्यू इट कि ये टाइटैनिक डूब रहा है, और उस वक्त इमरान खान साहब ने बार बार कहा था, बल्कि हमारी हुकूमत ख़त्म होने से पहले भी बात की गई थी कि जिस डेंजरस पाथ के ऊपर, जिस कर्वी पाथ के ऊपर आप पूरी स्टेट को लेके जा रहे हैं, इसको किसी को भी संभालना किसी के बस में नहीं रहेगा। इट वॉज बाउंड टू हैपन। अब जिस सिचुएशन ये है कि जैसे ये साहब फरमा रहे हैं सर कि अगर आपके पास $2 अरब फॉर एग्जाम्पल IMF के आ भी जाते हैं, आपके इस वक्त रिजर्व है $3.15 बिलियन, आपके पास $5 अरब, आपका एक महीने का इंपोर्ट बिल $3 अरब का है। सिर्फ इस वक्त कराची के अंदर जो आपका माल पड़ा है $2 अरब की, वो आपने पेमेंट्स करके वो माल रिलीज कराना है। हाँ। और जिन लोगों ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स किए हैं बैंकिंग सेक्टर में, उनकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट $2 अरब की आपने पैसे वो रोक के रखे हुए हैं। आप सऊदीज UAE के जो शेख हैं उनके पैसे नहीं दे रहे। अगर वो जाते तो आपने पैसे डिफॉल्ट कर जाना। द पॉइंट इज इन स्टॉप कैप अरेंजमेंट से इस वक्त निकलना बहुत मुश्किल है जब तक आप लॉन्ग टर्म पॉलिसी नहीं लेंगे। लॉन्ग टर्म क्या है? आपको अपनी एक्सपोर्ट बढ़ानी है, आपको अपनी रेमिटेंस बढ़ानी है। बाहर का जो पाकिस्तानी बैठा है उसका फर्म स्टेटमेंट है कि जब तक इमरान खान साहब नहीं आएंगे हम रेमिटेंस नहीं भेजेंगे। आप वेरी फ्रैंकली आप रेमिटेंस की फिगर पूछ लीजिए, $2 अरब से ये $700 बिलियन पे आपकी फिगर आ गई। एक्सपोर्ट आपकी वैसे गिरती जा रही है। सो आप अगर लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल प्लान नहीं लेके आएंगे, ये आपकी डेट सेपरेटिज्म फॉर द टाइमिंग तो आप निकल जाएंगे। लॉन्ग टर्म 6 महीने बाद देन यू आर स्टेइंग बैक टू। मैं इसको क्लैरिफाई कर दूं, फिर मैं चांडी साहब के पास आती हूँ। रेमिटेंसेस के एक क्लैरिफाई कर दे जो उनकी बात है। दूसरा उन्होंने कहा इमरान खान साहब को पता था कि ये सब होना है, उन्होंने बता दिया। देखिए जब एक्सचेंज रेट को आप रखेंगे, आर्टिफिशियली मैनेज करके रखेंगे, तो जो पाकिस्तानी बायर हैं वो मैं नहीं समझता कि वो किसी पॉलिटिकल वजह से नहीं भिजवा रहे पाकिस्तान के अंदर। उनको हुंडी और हवाला से अगर ज़्यादा रेट मिल रहा है तो वो उनके लिए इंसेंटिव है कि उसके ज़रिए भिजवाएं। फिर एक्सपोर्टर्स की जो प्रोसीड्स थी, अब आप देखेंगे उसमें जब ये एक्सचेंज रेट की डिप्रिसिएशन नहीं हुई थी, 30-40 रुपए का फ़र्क था, तो उन्होंने एक्सपोर्टर्स ने अपनी प्रोसीड्स बाहर रोकनी शुरू कर दी थी। अब ये डिप्रिसिएशन हुई है ना, अब आप देखेंगे कि उसके अंदर जो कमी है वो रेमिटेंसेस आना शुरू हो वापस आनी शुरू हो जाएंगी। तो ये 4 महीने की जो गलत पॉलिसी थी उसका नतीजा है। ये जो इनडिसाइसिवनेस थी, खान के साथ नहीं है, डिलेड डिसीजंस मेकिंग का सही है। ये गलती हुई है, ये फाश गलती है जो कि इस हुकूमत की हुई है। चांडियो साहब आपकी हुकूमत है और आज देखे ना, अब सेनेट के अंदर फातिहा पढ़ने के ऊपर बात हो रही थी, आप भी बहुत आज जज्बाती हुए वहाँ पे।
کیا ہماری سیاستدانوں کو احساس ہے اس وقت, یا میں تو کہتی ہوں سیاستدانوں کو تو ہوگا ہی ہوگا, سب کو, پوری ریاست کو بھی احساس ہے کہ اس وقت ہم کہاں کھڑے ہیں؟ میرا خیال ہے پاکستان کا جو بھی باشعور فرد ہے اس کو اس وقت پریشر ہے, ٹینشن میں ہے. کون ہوگا اتنی تباہی دیکھ کر مطمئن حالات تو نہیں گزار سکیں گے, لیکن ہوا کیا, حل کیا ہے؟ حل میں اتنا اکنامک آدمی نہیں ہوں, مجھے نہیں پتا, لیکن میں یہ اتنا جانتا ہوں سیاسی استحکامی یہاں معاشی استحکام لائے گا. اگر سیاسی افراتفری ہے تو کوئی بھی بھروسہ ہم پر نہیں کرے گا, ہماری بھی کسی پالیسی میں تسلسل نہیں رہے گا, ہم کوئی منصوبہ پورا کر نہیں سکیں گے. اب یہ افراتفری کے ذمہ دار کون ہے؟ میں چاہتا ہوں فی الحال ہم اس چکر سے نکلیں. میں بات تو کر سکتا ہوں, ابھی کرنا نہیں چاہتا. نہیں کریں آپ, آپ دیکھیں نا, اب یہ جنرل مشرف کی پالیسی سے لے کے اب تک کی جو حالات ہے وہ تو سب کے سامنے ہے. بچہ جانتا ہے اس افراتفری کا ذمہ دار کون ہے. اگر حکومت گئی بھی خان صاحب کی تو خان صاحب جس انداز سے سیاسی طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے تھا وہ تو نہیں بڑھے. انہوں نے تو ایسی بیان دی جیسے بھی اون صاحب میرے بھائی ہیں چھوٹے سے, لیکن یہ کیا ٹائٹینک ڈوبنے والا ہے. ہر وقت آپ نے ٹائٹینک ڈوبنے کا انتظار کر رہے ہو, خدا نہ کرے نہیں ہوگا انشاءاللہ, لیکن آپ سب کے سب اس کے پیچھے لگ گئے ہو تو آپ نے ایک فضا بنا دی ہے ٹائٹینک ڈوبے گا, ہم سری لنکا بن جائیں گے. ہو سکتا ہے آپ صحیح ہو, آپ قریب ہو حکمرانوں کے, مجھے نہیں پتا, لیکن میرا خیال ہے اللہ کرے گا تکلیفیں ہیں پر ہم نکلیں گے, ضرور نکلیں گے. ہم سب کو ایک ہو کر سوچنا چاہیے. ویسے بالکل اس کو میں آگے بڑھاتی ہوں آپ کو کہ آج جو فاتحہ کا مسئلہ تھا کیا تھا, اگر فاتحہ پڑھ لیتے آپ. سینٹ کے اندر کافی دیر بات ہوئی ہے اس کے اوپر, اس لیے میں پوچھ رہی ہوں. کچھ نہیں ہے, فاتح نہیں ہو تو کیا ہوا, اجتماعی نہیں ہوئی, ایک فرد نے کھڑے ہو کر پڑھ لی, کوئی بات نہیں, اللہ اس کا ثواب دے گا جنرل صاحب کو. لیکن بات تو ٹھیک ہے, انفرادی اگر گناہ ہے تو کوئی بات نہیں ہے, اس کا حساب کتاب عدالتیں لیں گی, یہ لیں گی, خدا بھی لے گا. لیکن جہاں قوم کے ملک کے خلاف جرم ہو تو اس پہ تو ریئیکٹ کرنا چاہیے. 2 بار ایک ہی شخصیت نے 2 بار آئین توڑا ہے. اب اس آئین ہم نے حلف لیا ہوا ہے, ہمارے آپوزیشن لیڈر تقریر کر رہے تھے, میں اٹھ کے کھڑا ہوا, میں نے کہا آپ نے تو حلف لیا آئین کو بچانے کا, آئین توڑنے والوں کے لیے حمایت میں بہت بڑی تقریر کی, اتنی کی پورے جہان کی خوبیاں ان میں بتائی کہ یہ خان صاحب مشرف صاحب پی ٹی آئی کی طرف سے, شہزاد وسیم طرف. جی ہاں, تو ہمیں اعتراض یہ تھا. ویسے ہم جو پیپلز پارٹی ہے نا, دشمن مریے خوشی نہ کریے, سجنا بھی مر جانا ہو, ہم کبھی خوش نہیں ہوئے. بالکل صحیح بات. انہوں نے کیا, بھٹو صاحب کی پھانسی پر انہوں نے پھندے لٹکائے, انہوں نے جو مٹھائیاں تقسیم, ہم ایسے نہیں ہیں. ہم مشرف کے وفات پہ شادیاں نہیں بجاتے, لیکن اجتماعی طور پہ خراج تحسین اس کے بھی لائق وہ نہیں تھے. ہم نے نہیں کہا, میں نے وہاں بڑی کس نے کیا پھانسی وہ لٹکائی؟ بھٹو صاحب کے وقت میں. وہ کون, کس جماعت نے کیا تھا؟ جماعت اسلامی نے. اچھا, نون لیگ, مسلم لیگ, سب نے. اب یہ بہت معصومیت سے مجھ سے پوچھا ہے, لیکن بی بی کی شہادت تو بھی ہوئی تھی. اچھا, اس پہ بھی ہم نے تو کبھی نہیں, ہم تو تعزیت آج نہیں کیا خان صاحب, ضرورت ہی نہیں ہے نا سر تعزیت کے لیے ضرورت ہی نہیں ہے. آج بھی ہم سمجھتے ہیں پاکستان کی تاریخ میں اگر کوئی ایک لیڈر ہے جس نے اپنی جان دے کے جمہوریت کی, اور بھائی آپ کہہ رہے ہیں, کون سمجھ سکتا ہے کہ گولی آپ سے بڑھ کر لیڈر کے جانے کے بعد آپ سے بڑھ کر کوئی نہیں سمجھ سکتا. اللہ آپ کے لیڈر کو گولیوں سے بچائے گا, ہم یہ نہیں کہتے, لیکن جو ہمارے ساتھ کیا جی, ہم نے تو نہیں کہا. ابھی میں وہاں سینٹ میں آپ نے پوچھا ہے, وہاں بڑا شور ہو گیا نا, ہم نے نہیں کہا. ہم نے کہا ہم نے ایک لفظ بھی مشرف صاحب کے خلاف بدتمیزی والا استعمال نہیں کیا, لیکن یہ بھی ہم نہیں چاہتے ہیں. پھر میں نے وہاں شعر پڑھا ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میں نہیں کہتا کہ عشرہ ماہ محرم میں حسین ابن علی کی عزاداری نہ کر. یہ سورش کاشمیری صاحب کا شعر ہے شاید. میں نہیں کہتا کہ عشرہ ماہ محرم میں حسین ابن علی کی عزاداری نہ کر, اتنی سی گزارش ہے اسے بھی مان لے ضرور کہ عصر حاضر کے یزیدوں کی طرفداری نہ کر. واہ واہ واہ, کیا بات ہے سر. اب اس میں بریک لے لوں, اتنا اچھا شعر آپ نے سنایا, اس کے بعد کیا بات کریں گے. قتل عام, لوگوں کے مرنے پہ بازو بلند کرنا, ہم ان کا حساب کتاب میں نہیں لے رہا ہوں, اللہ خود دیکھے گا. اچھا, میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد اس سے اوپر ضرور بات کریں گے, کیونکہ اب عمران خان صاحب کی جیل بھرو تحریک کا معاملہ ہے, دوسری طرف IMF کے یہ مذاکرات بھی ہونے ہیں, تو اس کا دونوں سیاست اور معیشت اب کہاں کھڑے ہوں گے, بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں. عون عباس صاحب, اب یہ جیل بھرو تحریک کا آغاز خان صاحب نے اکتوبر میں بھی کیا تھا, پرسوں کیا, اور آج انہوں نے
مشروط کر دیا ہے کہ آپ الیکشنز کا اناؤنس کریں ورنہ ہم جیل بھریں گے. تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ اب اس کا مشروط اس کو اس کے ساتھ کر دیا گیا یا تھوڑا چینج کیا ہے آپ نے کہ مطلب ابھی ہم نہیں کریں گے جیل بھرو تحریک؟ آپ ایک تو پہلے کلیئر کر دوں کہ جب خان صاحب نے 22 اکتوبر کو یہ کہا تھا تو اس کے ایگزیکٹلی کوئی 13 دن کے بعد ان پہ قاتلانہ حملہ ہو گیا تھا. تو یہ ایسا کوئی پلان نہیں تھا جس کے اوپر کوئی ریورس ہو گیا یا پلان چینج ہوا تھا. اگر معاملات ایسے چلتے رہتے تو ہم نے اس وقت بھی گرفتاریاں دینی تھی. وہ تو انفارچونیٹ ایک ایونٹ ہو گیا تو چیزیں آٹومیٹکلی چینج ہوگی. دوسرا یہ کہ جیل بھرو تحریک کا اپنا جو ایک نیریٹو ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. کیونکہ دیکھیں جس قسم کی پاکستان میں جمہوریت چل رہی ہے پچھلے 70-80 سال میں جو آمریتیں رہی ہیں وہ اس سے اتنی بری نہیں ہو سکتی. جنرل اگر اس وقت جنرل ضیاء کے دور میں اگر آپ آمریت دیکھ لیں تو بھٹو صاحب کو انہوں نے اگر اس وقت پھانسی دی تھی تو جو کام آج اس وقت سیاستدانوں کے ساتھ ہے وہ اس وقت نہیں کیا گیا. کسی کو ننگا نہیں کیا گیا تھا. نہیں میں بازک جو پھانسی دی گئی لیکن اس طرح بے آبرو کسی کو نہیں کیا گیا تھا جس طرح یہ کر رہے ہیں نا. یہ جو آمریت ہے اس کی مثال نہیں مل پا رہی. ننگا کرنا, فلمیں بنانا, گھروں سے اٹھانا, بچوں کے سامنے تشدد کرنا, سروں پہ کپڑا ڈال دینا, گرفتاری پہلے کرنا اس کے بعد جا کے مقدمے درج کرنا, یہ ایک اپنی مثال آپ ہے. اور اگر آپ کو کوئی کہتا ہے نا کہ جی میں جیل بھروں تحریک, یہ تو آپ دیکھیں سیاست میں جو ایک پروٹیسٹ کرنے کا طریقہ ہے اس سے زیادہ ڈیسنٹ, اس سے زیادہ امن کا اور طریقہ ہو نہیں سکتا کہ جی میں نے گرفتاری کیسے دینی. خود سے آغاز کریں گے. جو شخص اپنی جان دینے سے نہیں ڈرا وہ جیل جانے سے ڈرے گا. میں گجرانوالے میں جب خان صاحب تھے میں نے ایسے ہنچ آیا, میں نے خان صاحب کہا آئی ڈونٹ ہیو اے گڈ فیلنگ, میرے خیال میں آپ کو اس وقت پروٹیکٹیو میئر لینے چاہیے, آپ کو آگے مائچ رکھنا چاہیے. اور آج بھی مجھے یاد ہے اس نے کہا یار مرنا تو ایک دن ہے, what's the big deal about it, let it be this way. جو شخص اس وقت گولی سے ڈرا وہ آج جیل سے ڈرے گا. تو ابھی اگر الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیتے تو خان صاحب خود گرفتاری پیش کریں گے. of course why not, what's the big deal. خود سے آغاز کریں گے. بھی جو زندگی کے لیے اپنا پریشان نہیں وہ جیل میں جا کے کیا پریشان ہوگا. یہ بڑی خبر ہے نا, یہ بڑی خبر ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. یقین جانیے میں تو سمجھتا ہوں اس وقت ہر پاکستانی تیار ہے. یہ تحریک انصاف جیل نہیں جائے گی. میں اس وقت جنوبی پنجاب میں نے ایسے ایک سوشل میڈیا پہ ایک وہ اپنا ریفرنس چلایا کہ خان صاحب نے کہا اب اماؤنٹ صرف 7,000 لوگوں نے کہا جی ہم جیل جانے کو تیار ہے. سردی کا موسم, بھائی لوگ اس نظام کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے. جس مفلوج نظام میں لوگ ہمیں ووٹ دینے کے لیے آئے, اس چیز کو جانتے کہ ہم نے حلف نہیں اٹھانا قومی اسمبلی میں, 9 سیٹوں پہ خان لڑ رہا تھا, وہاں پہ ووٹ دے گئے. وہ اس نظام میں صرف گرفتاری اس لیے دیں گے کہ اس نظام کو مانتے نہیں ہیں. بھی اس نظام نے کچھ نہیں دیا سوائے سیاست کے علاوہ. آئی ایم ایف کی بات کر رہے تھے سر, آئی ایم ایف تو بات کی بات ہے لیکن آپ کو لیڈ بائی ایگزامپل کرنا ہے. 80 رکنی کا بھی نہ ہو, آپ کا فورن منسٹر 8 مہینے سے فورن دوروں پہ چلے, وہ فورن دوروں سے زیادہ یہ 80 رکنی کبھی نہ, مطلب ایکسپینسز خود لیڈ بائی ایگزامپل کریں. سوچو نظام ڈیلیور نہیں کرے گا, اگر اس میں ہم کہتے ہیں ہم گرفتاری دیں گے تو آپ ہمیں اپریشیٹ کریں بجائے ہمارا مذاق اڑایا جائے. وہ خان صاحب جائیں گے, تم لوگ جاؤ گے, سردی بہت بھی یقین جانیے جہاں ہمارا خان نہیں ڈرا ہم تو بڑے فخر سے جائیں گے. صحیح, یہ دیکھیں نا اب یہ تو جذبہ ان کا ہے. جیل انہوں نے کہا ضیاء الحق سے زیادہ یہ دور جو ہے جو آپ کا دور ہے پی ڈی ایم کا, یہ ظالم دور ہے. اور دوسری بات یہ کہ خان صاحب جیل جانے کو تیار. ضیاء الحق ان کے بزرگ ہیں, ہمارے بزرگ روحانی طور پہ ہمارے اپنی بیچ میں مشرف ان کا تسلسل تھا جس میں آپ بیٹھے, ان کو چھوڑیں آپ اپن. میں آپ کا عزت احترام کرتا ہوں لیکن میں کہتا ہوں ہم آپس میں الجھے نہیں. میں ویسے بھی سیاسی لوگوں کا میڈیا پہ بیٹھ کے الجھنا اچھا مجھے لگتا. مشرف ہے اس کو بھی نہیں برا بھلا بولیں گے, ضیاء الحق ہے اس کو بھی برا بھلا نہیں بولیں گے, کسی جنرل کو بھی نہیں, کیونکہ ان کی معرفت تو آتے ہیں. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ سب کو چھوڑ دیں, وعدہ بتا دیں. ناراض ہوتے ہو آپ نے کیا کیا ہے وہ بتا دو. ابھی آپ نے یہاں ڈی چوک پہ بیٹھے تھے, روز رات وہ گھر چلے جاتے تھے. ایسے بھی کوئی دھرنا لگا ہے, وہ آپ نے بھی سنا ہے زندگی میں کہ پبلک خلق خدا بارش اور سردی میں پڑی رہے ڈی چوک پہ اور صاحب تھے نہیں. صبح کو ناشتے واشتے کر کے, میں کہتا ہوں یہ, لیکن سر جیل بھرو تحریک, میں ابھی اسی کا جواب, کوئی نہیں بھرو کوئی نہیں. یہ جاہو جلال میں خاص موڈ میں عمران خان صاحب ایک موقف اختیار کرتے ہیں, تھوڑی دیر کے بعد ہر اس موقف کو تبدیل کیا ہے. ابھی جیل بھرو کو ابھی آپ نے کہا مشروط ہے, یہ ہوگا ہی نہیں. اسلام آباد میں 3-4 بار انہوں نے ٹائم دیے, ابھی ہم آ رہے ہیں, ابھی آ رہے ہیں, آئے تو کہیں بھی نہیں. کرسیاں تو اگر وہ آ گئے تو پھر کیا ہوگا, جب جیل بھرنی شروع کر دی تو کیا ہوگا. مطلب دیکھیں نا پولیٹیکل مفروضوں پہ بھی مفروضوں پہ بات نہ کریں. آپ نے جو کچھ کیا ہے اس کو دیکھیں گے نا. آپ نے بولا دیواریں گراؤں گا گورنر ہاؤس کی, کس کی گرائی؟
آپ نے بولا وہ کھانا کھلاؤں گا, لنگر کھانا کھلاؤں گا, کتنے لوگوں کی بھوک مٹا دیا آپ نے. آپ نے بولا بیسے بیٹھ کے معیشت بلند کروں گا, کون سی معیشت بلائی آپ. دیکھیں ہم تو چھوٹے چھوٹے سوال پوچھے ہیں, ہم آپ سے یہ نہیں پوچھے کہ آپ نے ایٹم بنایا نہیں بنایا, ہم یہ نہیں پوچھا آپ نے ڈیم کون سا بنایا, میں یہ نہیں پوچھتا آپ کا سب سے بڑا آپ کی پارٹی کا منصوبہ جو تکمیل میں آیا ہے وہ کون سا ہے, بتائیں پاکستان کو. آپ کچھ ترقیاتی پروگرام تو آپ کے ہوں گے نا. آپ ہر بات کر کے مکر جاتے ہو اور پھر غصہ کھاتے ہو. ہم کہتے ہیں بھائی ہمیں یہ نہ کیا بات پوچھو نا بی بی صحیح ہے, وہ چور او یار چور چھڈو, سانو دوستو آپ نے کیا ہے. اچھا کارکردگی کے اوپر وہ بتائیں نا. اچھا لیکن جیل بھروں سے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. دیکھیں پہلی بات تو میری دل کی خواہش, اللہ کرے خان صاحب جیل نہ جائیں, اور جیل جائیں تو اپنے بچے ولایت میں پڑے, نوجوانوں کے پاکستانی کے بچوں کو رستوں پہ چلا رہے ہیں. جیل بھروں خود جائیں گے نہیں اور بچوں کو جیل بھیجیں گے, ایسا تو نہیں. ہمارے میرے لیڈر بیگم صاحبہ لاٹھیاں کھا رہی تھی تو اسٹیڈیم میں کھڑی تھی, بے نظیر صاحبہ کو ملتان کے ایئرپورٹ پر گھسیٹا جا رہا تھا تو خواتینوں کو بولا, بھٹو صاحب کے نوجوان بیٹے شہید ہو رہے تھے تب ہم قوموں کے نوجوان بیٹوں کو لائے. آپ خود ڈرے بیٹھو گے. تھوڑی بات پشاور میں حکومت تھی, کتنا عرصہ جا کر پشاور میں بیٹھے, وہاں کیوں گئے تھے پشاور میں؟ آپ ڈرتے خود ہیں. ابھی سینکڑوں لوگ آپ نے دروازے پہ کھڑے کیے ہوئے کہ یہ آئیں گے مجھے لے جائیں گے, اس میں کیا ہے؟ نہیں وہ کہہ رہے ڈرتے تو نہیں ہے نا. ارے یار لیڈر رو رہے ہیں سر, اب سیاسی حالات جو ہیں اس وقت رو رہے ہیں. آپ کو سب کو خان صاحب کو پکڑا. اب دیکھیں میں بریک لے لوں. ایک سوال آج آپ سے پوچھا ہوں, بھٹو کو پکڑا, ایک بھٹو کی ویڈیو دکھاؤ جس میں بھٹو گالیاں دے رہا ہے قوم کو, کسی کو بھی مخالف. ضیاء الحق کو بتائیے, ضیاء الحق بی بی کو پکڑا. بی بی ایک بات بتائیں, بی بی نے کہا مجھے پکڑے تو تہس نہس کہہ دینا, کبھی ایسا کہا ہے؟ سیاستدان تو نہیں کرتے, آپ سیاستدان ہو ہی نہیں. اچھا چلے میں اب اس میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں. بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ پھر ہوگا کیا, کہ آئی ایم ایف کا بھی مہتاب حیدر صاحب سے پوچھنا ہے کہاں بات رکے گی. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مہتاب حیدر صاحب, اب ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہے پاکستان کی اکانومی کے لیے, آپ کو نظر کیا آ رہا ہے؟ سیاسی حکومت یہ کر پائے گی, نہیں کر پائے گی تو کیا ہوگا؟ دیکھیں پرائم منسٹر کو اس ٹائم وہ ڈیسیجنز جو آئی ایم ایف کی کنڈیشنلٹیز کے مطابق یا ریکوائرمنٹس کے مطابق ہیں وہ لینے پڑیں گے. الیکٹریسٹی کا ٹیرف بڑھے گا, ایڈیشنل ٹیکسز لگانے پڑیں گے, ہمیں اپنے اخراجات میں کمی کرنی پڑے گی. اور میں سمجھتا ہوں ایک بات میں ویسے آپ کو بتاؤں, سوائے الیکٹریسٹی کے ٹیرف کے باقی جتنی بھی آئی ایم ایف باتیں کر رہے ہیں میں سب سے ایگری کرتا ہوں. الیکٹریسٹی کا ٹیرف جو ہے, میں کیوں کہتا ہوں, پیپلز پارٹی کے زمانے میں 40-45% بڑھا, پھر نون لیگ کے زمانے میں پھر بڑھا, پی ٹی آئی کے زمانے میں 36 سے 40% پھر بڑھا, مسئلہ حل نہیں ہوا. تو یہ ٹیرف انکریز ول ناٹ پرووائڈ سولوشنس. تو ہمیں کچھ اور کر لینا چاہیے, کچھ اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف جانا چاہیے, ان ایفیشنسیز کو, چوری کو اور ڈکیتی جو ہے اس شعبے پہ. اور یہ جو جہازی سائز کی کابینہ ہے اس کو بھی کم کرنا چاہیے, اشرافیہ کے اخراجات بھی کم ہونے چاہیے. نے خود کمیٹی بنائی, وہ کمیٹی یہ کہتی ہے کہ 30 سے زیادہ جتنے وزراء ہیں آپ رکھیں, لیکن اس پہ ٹیکس پیئر منی بالکل استعمال نہ ہو, اور یہ مہربانی کریں. اگر آپ کی اپنی ایک جو کمیٹی ہے آپ کو ریکمینڈ کر رہی ہے تو مہربانی کریں, خدا کا واسطہ اس پہ عمل کر لیں. اور یہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے؟ بائی دا وے میرا خیال ہے کہ اگر مذاکرات اس ٹائم ناکام ہوئے تو یہ پاکستان افورڈ نہیں کر سکے گا. یہ جو پہلے بات کر رہے تھے یہ ایل سیز کا اور صرف معاملہ ہی نہیں ہے, ہم نے ڈیٹ سروسنگ کرنی ہے, ہم نے لوگوں کے پیسے واپس کرنے ہیں. $8 بلین ہیں جس میں سے $5 بلین انفلفلڈ کمٹمنٹس ہیں. آئی ایم ایف کے آنے سے پیچ ورک ہوگا, بنیادی طور پہ ہم ڈیفالٹ سے بچ جائیں گے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. انسٹیبلٹی تو برقرار رہے گی, وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی سے اور ایکسپورٹس بڑھانے سے منسلک ہے. اس کے لیے پوری کی پوری قوم کو جو ہے وہ کام کرنا پڑے گا. اب آن عباس صاحب, اب ایسے میں قوم جو ہے وہ جیل بھرے گی تو پھر کیسے آگے چلے گا معاملہ؟ اور خاص کر کے یہ دہشت گردی کے اوپر بھی مشروط کر دیا گیا ہے کہ اگر آپ ہمیں رہائی دیں گے تو ہم پھر وہ اس پہ کریں. تھوڑا سا نا پھر یہ دیکھیے کہ دہشت گردی, الیکشن, اکانومی, یہ سارے ایشوز کیوں اٹریکٹ ہو رہے ہیں. ابھی میں وہ گورنر کے پی کا بیان سن رہا تھا کہ جی پاکستان میں کیونکہ دہشت گردی ہے اس لیے لوکل جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز انہیں فیصلہ کرنا الیکشن کرا دیں. اگر یہ ساری چیزیں اتنے اٹیچ ہیں تو آپ ضمنی الیکشن تو 30 سے کرا دو, 31 سیٹوں پہ کرا دو, اب 40 پہ کرا دو, اب 9 پہ کرا دو, اب 20 پہ کرا دو, لیکن جنرل الیکشن نہیں کرانا. یہ ایکچولی ایکسکیوزز ہیں, یہ سارے ٹوپی
ڈرامے. اگر آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے تو پھر ضمنی الیکشن کیوں کرا رہے؟ سو لاجکس کام نہیں کرتی. جیسے کہ چانڈی صاحب نے کہا, میں ایگری کرتا ہوں, پاکستان میں پولیٹیکل سرٹنٹی آئے گی تو اکانومک اور پولیٹیکل سرٹنٹی کیسے آئے گی؟ ایک ایسی گورنمنٹ جس کے پاس مینڈیٹ ہوگا 5 سال کا ہارڈ ڈیسیژن کرنے کا. کوئی بھی گورنمنٹ آئے, ان کی گورنمنٹ آئے, نون لیگ آئے, ہم آئے, وہ 5 سال مینڈیٹ لے کے آئے گی, وہ ٹیکسز لگائے, وہ ٹیرف ریٹس ہائی کرے, لوگ بائی کریں گے. جس گورنمنٹ کے بعد 6 مہینے اس کو ریاست یا سیاست اس تذبذب میں رہ کے نا, وہ کبھی اس ٹرم مال سے قوم کو نہیں نکال سکتی. فار دا سیک آف دا کنٹری دے ہیو ٹو ڈیسائڈ, الیکشن کرائیں, آئیں 5 سال کے لیے مینڈیٹ, ہارڈ ڈیسیژن لیں, ہم اپوزیشن میں سپورٹ کریں گے, اگلے 5 سال میں قوم کو باہر لیں گے. لیکن 6 مہینے والی حکومت اپوزیشن میں گئے تو آپ پھر نہیں مانیں گے. میں آپ کو تو شہباز شریف کو ساری رات نیند نہیں آتی کہ میں بجلی کے ریٹ کیسے بڑھاؤں گا, بیکاز اس کے پاس وہ مال اتھارٹی نہیں ہے. چانڈی صاحب کیسے کریں گے جی میں سندھ کی حکومت کیسے ختم کروں؟ میں تو نہیں لگا سکتا. جس نے الیکشن دیکھنا ہے وہ ڈیسیژن نہیں کر سکتا. یہ بات درست ہے. ویسے جو بات ویسے میں بتاؤں, اس بات کی کیا گارنٹی کہ جو الیکشن کے رزلٹ آئیں گے وہ یہ مانیں گے؟ وہ تو کبھی کسی نے نہیں مانے. کیوں نہیں مانے؟ 13 مانیں گے نا, یہ کہتے نہیں مانیں گے. نہیں 13 کے آپ نے مانگے, 18 کوئی نہیں مانتا, لیکن یہ تو کوئی ایشو نہیں. سو اگر نہیں مانے جائیں گے پہ آ جاتے ہیں, دھرنے دیتے ہیں, آپ جیل بھرتے ہیں. 13 میں نواز شریف اپنا ہم نکلے تھے, 8 پہ پیپلز پارٹی کے جب یہ اس وقت نون لیگ پہ نکلی تھی, سب کے ساتھ رہا ہے. آپ ریفارمز کر لیتے, ہم نے ریفارمز کا کہا تھا, ہمیں مشینیں نہیں لانے دی. سو ایشو ہے کہ وہ ایشو تو اپنی جگہ پہ کھڑا ہے, بٹ یقین کریں اس کا اس پولیٹیکل سرٹن سے کوئی تعلق نہیں. اچھا میں یہ ایک کوئکلی یہ بھی پوچھوں, اس صورتحال کا ذمہ دار, وہ کہہ رہے ہیں خان صاحب کو پتا تھا یہ ساری بات, انہوں نے بتا دی جنرل باجوہ کو. ہاں نہیں, لیکن ان کو پتا اس لیے تھا کہ سب کچھ تباہی جو تھی وہ ہو چکی. مسئلہ یہ ہے کہ جس ٹائم اگست میں فارن کرنسی ریزرو $17 بلین تھے, یہ IMF کا پروگرام ریوائیو کرنے کے بعد یہ بھی پولیٹیکل ایڈونچرزم پہ آ گئے. انہوں نے پیٹرول کی پرائسز کو کم کیا, فریز کیا, اور بجلی کی پرائسز کو بھی کم کیا, فریز کیا, اور وہیں سے IMF کا پروگرام تعطل کا شکار ہوا. اور پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ جب PDM کی حکومت آئی تو انہوں نے مشکل فیصلے کیے. بنیادی طور پہ جو 4 سال ان کی حکومت کے تھے, اس میں تو بنیادی طور پہ آپ یہ دیکھ لیں کہ جو ڈیٹ تھا, پبلک ڈیٹ اور لائبلٹیز, 30,000 ارب روپے پہ یہ آئے تھے, 54,000 ارب روپے پہ یہ چھوڑ کر گئے. پاکستان کی ہسٹری میں اتنا زیادہ انکریز. میں 2 چیزیں کلیئر کر لوں کہ 54,000 پہ ضرور گیا تھا, لیکن جو ڈیٹ ٹو جو جی ڈی پی ریشو تھی وہ ہماری 77% پہ آئی تھی, وہ ڈیکریز ہوئی تھی. سو آپ کا اگر جی ڈی پی کا سائز بڑھ گیا تھا, یہ آپ کو $290 بلین. انہوں نے وضاحت کیا 20 سال میں اتنا قرضہ نہیں لیا ہے جتنا 4 سالوں میں لیا ہے. جی ڈی کا سائز $290 بلین. اور دوسری بات یہ جو IMF والی بات کی, IMF کی بات کر رہے تھے کہ اگر پیٹرول کی پرائس فریز کی تھی, ہمارا ٹارگیٹ 6,100 ارب روپے کا تھا, 6.1 ٹریلین, وہ ہم اچیو کر, ہم نے IMF کو کہا آپ نے فریز کر کے IMF کا تو معطل کرا دیا نا, وہ جو 17 بلین تھے وہ گئے, کلیکشن اچیو کر چکے تھے. سر یہ جو ڈیٹ ٹو جی ڈی پی کی بات کر رہے ہیں, یہ پوری بات نہیں کر رہے نا. بنیادی بات یہ ہے کہ انہوں نے جی ڈی پی کو ری بیسنگ کی. ری بیسنگ کرنے کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے ہر 20 سال بعد ری بیسنگ ہوتی ہے سر, ہر 20 سال بعد. ٹائم ختم ہو جائے گا. بنیادی طور پہ ری بیسنگ کرنے کے نتیجے میں سائز آف جی ڈی پی بڑھ جاتا ہے. اگر آپ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو دیکھیں تو گر گئی تھی. سر اب آپ کریں گے کیا, کیونکہ کریں گے حکومت اور ان کے ماہرین. میں اتنا ہوں نہیں, میں دعا مانگتا ہوں اللہ پاکستان کو اور اس کے لوگوں کو بحران سے نکالے. لیکن انہوں نے کتنی اچھی بات کیا ہے کہ یہ بھی آپ کر گئے, یہ بھی آپ نے کیا, IMF ادھر سے کڑوے فیصلے کروائے, یہ آنے والوں کے لیے کانٹے چھوڑ گئے تھے کہ آنے والا بھگتے گا. اگر تو پچھلے 4 مہینے میں آپ کو پھر کانٹے وہ چننے چاہیے تھے نا, وہی فیصلہ جو انہوں نے کیا وہی. میرا خیال ہے یہ جو کہتے ہیں کل سری لنکا بنے گا, پرسوں سری لنکا, الحمدللہ اب چل رہا ہے, بہتری آ سکتی ہے, لیکن ہم چاہیں سیاسی ماحول بہتر بنائیں, اپنے لیڈر کو سمجھائیں, اپنا انداز بیان ٹھیک رکھے, گفتگو کرے, جیسے لیڈر ٹیبل پہ بیٹھے آپ بھی ان کو دعوت دینا. سر 10 بار پہلے دن میرے چیئرمین نے کہا, پہلے دن ہم آپ کے ساتھ ہیں, قدم پڑا. خدا لگی بات کے شہباز ابھی تو انہوں نے چھوڑا ہی نہیں بولنے کا. آخری بات, دیوالیہ ہونے کے خطرات ہمارے کیا چھوڑا ہے. فائنینشیل ٹائمز کہہ رہے ہیں دیکھیں بنیادی طور پہ IMF کا پروگرام نہیں ہوگا تو ڈیفینیٹلی ہم دیوالیہ بن کی طرف, اور اگر ہو گیا تو پھر ہو گیا تو شارٹ ٹرم میں یہ خطرہ ٹل جائے گا. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اس وقت پاکستان کی سیاست تو ہے ہی ہے, لیکن ریاست سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور ریاست کے لیے معیشت امپورٹنٹ ہے. معیشت کے لیے ہم آہنگی, اتحاد اور تعاون کی ضرورت ہے, سیاسی تعاون اور استحکام کی ضرورت ہے, اور وہ سب کچھ سب نے مل کے کرنا ہے, سیاسی جماعتوں نے. کون آئے گا اور کون نہیں آئے گا, یہی سب سے اہم سوال ہے. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.